روایت میں فرمایا المرء مع من احب، قیامت کے دن آدمی اس کے ساتھ رہے گا جس سے وہ محبت کرتا ہے. آج ہماری محبت اگر نبی سے کم ہے، فلمی اداکاروں سے زیادہ، کھلاڑیوں سے زیادہ، تو ہم انجام سوچ لیں ہمارا انجام کیا ہونے والا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا المرء مع من احب، قیامت کے دن اس کے ساتھ انسان اٹھایا جائے گا جس سے وہ محبت کرتا ہے.